अस्सलाम वालेकुम, दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सलमान हैदर। मुजीबुर रहमान शामी साहब भी स्टूडियो के अंदर मौजूद है। मोटा से आपको अंदाजा होगा कि आज कौन कौन से मामलात, कौन कौन से मौजूद आज ज़ेरे बहस होंगे। लाहौर में तशद्दुद का एक वाकया हुआ, घरेलू मुलाजमा पर शदीद तशद्दुद किया गया, इस बार फिर कोई पुरसाने हाल नहीं है। इस जैसे दीगर मामलात, बिजली बचाओ मुहिम पर इस्लामाबाद में काफी प्रोटेस्ट हुआ, आज तमाम दुकानें बंद की गई, एक जुबान नजर आए। जबकि सऊदी अरब में ज़ेरे तामीर इमारत में आज 10 पाकिस्तानी मजदूर भी जहां भाग हुए, करीबन 12 अफराद वफात पा चुके हैं। कंटोनमेंट इलेक्शन में टर्नआउट क्या रहा, इमाम काबा का पाकिस्तान में दौरे के क्या मकासद थे, ये तमाम अहम मौजूद और इसके साथ आपके सवालात भी शामिल करेंगे। गुफ्तगू का आगाज करते हैं शामी साहब। सऊदी अरब में आज एक ज़ेरे तामीर इमारत गिर गई जिसमें करीबन 10 पाकिस्तानी मजदूर भी शामिल थे जो वफात पा गए, कुल 12 अफराद दुनिया से चले गए। रियाज में ऐसा हुआ जी, रियाज में एक बड़ा अफसोसनाक वाकया है। सऊदी अरब में इस तरह के वाकयात कम होते हैं, लेकिन इस वाकये ने बड़ा दुखी किया है पाकिस्तानियों को भी, और क्योंकि बड़ी तादाद में मजदूर जो थे पाकिस्तान से ताल्लुक रखते थे, और इब्तदा में तो ये शिकायत भी आई, फिर इमरान खान साहब का बयान भी आया कि पाकिस्तानी सफारतखाना जो है वो मुआवनत नहीं कर रहा उन पाकिस्तानियों के साथ और कोई उनको असिस्ट नहीं कर रहा। तो फिर मैंने रابطہ कायम किया सफीर पाकिस्तान से, उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमने एक अपना अफसर जो है वो खास तौर पर रियाज भिजवाया है और हम मुसलसल रابطے में हैं हुकाम से भी, और जो जख्मी हैं वो अस्पताल में हैं, और जो इस दुनिया से रुख्सत हो गए उनका इंतजाम किए जा रहे हैं, और जो जो तामीरात करने वाली कंपनी है उससे भी हमारा रابطہ है, और कानून के मुताबिक उससे मामला किया जाएगा। सऊदी कानून काफी सख्त है और उसको इसका हर जाना भी अदा करना पड़ेगा, और जो हर मुमकिन यानी ऐसी कार्रवाई की जा सकती है जिनसे कोई रिलीफ दिया। ये तो सफीर से बात हुई, असद अकरम साहब एक सीनियर साफी हैं सऊदी अरब में, रियाद में मौजूद होते हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। असद अकरम साहब ने हमें ज्वाइन किया, आप उनसे कुछ पूछ लें। असद अकरम साहब, अस्सलाम वालेकुम। हम बात कर रहे थे जो रियाज में हादसा हुआ और एक इमारत गिर गई, आपके पास कोई तफसील है? ये खबर आई है कि कोई वहां से मैयर्स नहीं लिए गए थे, फासली इकदाम नहीं थे, और मजदूर जो है बस वो एक काम कर रहे थे उसी तरीके से जिस तरीके से कि पाकिस्तान में ऐसी इमारतों में काम किया जाता है, कि दुरुस्त बात है क्या? जी सर, अपने ये वाकया को रियाज से कुछ 350 किलोमीटर पे गसीम का इलाका है, ठीक, ये वहाँ पे अब हुआ है, वहाँ पे यूनिवर्सिटी बन रही थी, उसका कन्वेंशन सेंटर था ये, ठीक, इसमें हमारे काफी लोग हैं पाकिस्तानी जो काम कर रहे थे, लेकिन जो उस दिन काम जब हो रहा था उसमें जो कैजुअलिटी जो मौत हुई है जिसमें पाकिस्तानी शामिल है वो 6 हैं जो कन्फर्म हुई है। अच्छा, अभी अभी पहले खबर ये भी आ रही थी कि 12 है शायद, नहीं 6 हैं सर, 6 कंफर्म है जिनकी ओवर 7 पाकिस्तानी जो है ना वो जख्मी हैं, लेकिन वो उनकी क्रिटिकल कंडीशन नहीं है, वो इंशाल्लाह जल्दी हॉस्पिटल से फारग हो जाएंगे। लेकिन दूसरी बात ये है कि वो मतलब निगरानी जैसे आपने कहा वो अपने ऐसा नहीं है, वहां पे उन्होंने बड़े सारे फूल प्रूफ इंतजाम किए हुए थे, लेकिन ये तो इमारत गिरी है ना उसी वक्त, फिर वो जो वहां के गवर्नर हैं गसीम के शहजादा फैसल है मिशेल, वो ऑपरेशन की निगरानी खुद कर रहे हैं, उसी वक्त पहुंच गए, साथ जो फजाई एम्बुलेंस भी वहां थी, इसके अलावा जो फायर ब्रिगेड और सिविल डिफेंस ये सारे वहां पे थे, तो उन्होंने बड़ा अच्छा इंतजाम किया, लेकिन ये जो हादसा हुआ है ये अफसोसनाक हादसा है, और इसमें ये 6 पाकिस्तानियों की मौत कंफर्म हुई है और 2 लापता हैं। मगर ये बताएं तो ये खबर है कि ये सऊदी, और अभी अम्बेसडर साहब से भी बात हुई है, मेरी बात भी हो गई है उनसे, बात हुई है, वो बात मैंने तफसील बयान कर दी है, मेरी उनसे बात हो गई है। आप ये बताएं कि ये जो सऊदी कानून है उसमें एक इनको सख्त सजा भी मिलेगी इस कंपनी को, और जाना भी इसे अदा करना पड़ेगा? जी सर, ये तो अपने जो कॉन्ट्रैक्टर है ये तो गवर्नमेंट ने वो उसी वक्त जो होती है उनको अपने हिरासत में ले लेते हैं, और सारी तफ्तीश बकायदा मुकम्मल तौर जो भी इसका जिम्मेदार होगा उसको सऊदी कानून के तहत बकायदा सजा जुर्माना और जो भी है, और जिनकी मौत हुई है उनको बकायदा हरजाना दिया, उनको मुआवजा दिया जाएगा, और इलाज मुआवजा ये सारा उन्हीं का जुमा होता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया असद अकरम साहब, हमें ताज़ा अपडेट दे रहे थे। डेथ टोल कम है, वापस तो नहीं आते जाने वाले, लेकिन बहरहाल कुछ न कुछ पसमानदगान की शामी साहब एक और थोड़ी सी तस्कीन हो जाती है।
مگر اگر پسماندگان ہوں, جیسے لاہور میں آج ایک واقعہ ہوا, دور اعظم میں بھی اس طرح کے جہالت میں مبنی واقعات ہوتے ہیں اور ایک بار دل دہلا دیا جاتا ہے, اور جب ان میں تواتر سے اضافہ ہو رہا ہو تو پھر زیادہ تکلیف ہوتی ہے. جیسے آج اسلام آباد میں ہوا, معصوم بچی ہے, ابتدائی اطلاع دی ہے کہ والدین کی وفات ہو چکی ہے, ملزم محمد امین سمینہ جو موٹر مکینک کا کام کرتے ہیں, بچی کو اتنی بے دردی سے آج مارا, وہ راڈ جس سے پانی گرم کیا جاتا ہے اس سے اس کے پورا جسم کو داغا اور بچی کی شکل بھی پہچاننے کے لائق ہے. تو بچی جو ہے وہ گھریلو ملازمت تھی, گھریلو ملازمت, مگر میں نے یہ سنا ہے کہ شاید اسے خرید دیا گیا تھا. جی 20,000 روپے میں اس کو خریدا گیا سمن آباد ملت پارٹ پارک. یتیم بچی تھی, اس کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اور کسی نے اس کو فروخت کر دیا. اب فروخت جس نے خریدا ہے اس کو اس کی تو سزا ملنی چاہیے, لیکن اگر وہ یتیم بچی کی پرورش کرتا اور اس کی دل جوئی کرتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو یتیم کی پرورش کرتا ہے وہ قیامت میں میرے ساتھ ہوگا, تو کس شخص کا اعزاز کتنا زیادہ ہوتا. لیکن اس نے ایک اس کو ملازمہ بنا کے رکھا, ملازمہ بھی ایسی کہ غلام بنا کے, اور غلام بھی ایسا کہ جیسے جس کو تشدد کا نشانہ بنایا بدترین طریقے سے. لیکن لاہور میں اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں, پاکستان بھر میں ہوتے ہیں, اور یہ جو گھریلو ملازمین ہیں ان کے لیے کوئی ایسا قانون افیکٹو موجود نہیں ہے جو ان کو ان کی خبر گیری کر سکے. حکومت جو ہے اس نے بالکل اپنا ہاتھ الگ کر لیا ہے. یہ بچے اس طرح ہوتے ہیں جس طرح غلام بے روزگار بےگار کیمپوں میں رکھے جاتے ہیں 14-14 گھنٹے. چاہے تو ان بچوں سے آخرت بھی سواری جا سکتی ہے, چاہے تو ان بچوں کی مدد سے اپنی آخرت بھی سواری جا سکتی ہے, بچوں کی دنیا سواری جا سکتی. دیکھیے جب یہ پاکستان کے قیام کے وقت جب لوگ مہاجر ہوئے اور بے شمار لوگ جو تھے وہ لقمہ اجل بن گئے اور ان کو نشانہ بنایا گیا, شہادت کا جام ان کو چکھنا پڑا, ان کے لاوارث بچے تھے. بہت سے لوگ ایسے تھے ہمارے جنہوں نے ان بچے کو پرورش کی, ان بچیوں کو اپنی بچیاں بنا کے رکھا. ہمارے چودھری زور اللہ مرحوم جو ہے وہ ان کو اس لحاظ سے ان کی بڑی یعنی یاد کیا جاتا ہے ان کو کہ وہ بچیاں وہاں کیمپ سے لے کر آئے, اپنی بیٹیوں کی طرح ان کی پرورش کی, اچھی جگہ پہ رشتے کیے. ٹھیک ہے نا, تو اب یہ لوگ جو ہیں یہ یتیموں کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں اور قانون جو ہے وہ ان کو ان کا ہاتھ نہیں پکڑتا. میں ایک بار چائنا گیا تھا تو چائنا میں پہلے تو آپ ذاتی ملازم رکھ ہی نہیں سکتے تھے. جب بے روزگاری بہت بڑی تو انہوں نے ذاتی ملازم رکھنے کی اجازت دے دی, لیکن اس کے لیے شرط یہ تھی کہ آپ ویسا ہی کمرہ دیں گے سونے کے لیے جو آپ کا اپنا کمرہ ہے. جس کے گھر میں دو کمرے وہ رکھ سکتا تھا ملازم, ایک ملازم جو ہے یا ملازمہ کو کمرہ دیا جاتا تھا, اس کو اسی طرح سے سہولتیں دی جاتی تھی, اسی طرح وہ گھر کے جو ہمارے عقیدے کا حسن تھا اس کو چائنا والوں نے اڈاپٹ کیا. بالکل سبا صادق صاحب, چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی اس بریک کے بعد. یہاں وقت ہوا ایک بریک ہے کیونکہ سبا صادق آئی وٹنس بھی امیڈیٹ اس بچی کی حالت کو انہوں نے دیکھا جب وزیر اعلی نے اس بات کا نوٹس لیا تھا. سبا صادق صاحب سے بات ہوگی اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. لاہور میں گھریلو ملازم پر بدترین تشدد ہوا, جس سے متعلق کہا جا رہا تھا کہ جس گھر سے یہ برامد ہوئی ہے محمد امین وہ شخص ہے جس نے 20,000 روپے میں سمن آباد ملت پارک سے اس بچی کو خریدا تھا. سبا صادق صاحبہ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, جنہوں نے امیڈیٹ اس بچی کو ریسیو کیا اور اس کی حالت اظہار دیکھی. بہت شکریہ سبا صادق صاحبہ. جی بہت شکریہ جی آپ کا. جی سبا یہ بتائیے مجھے کہ آپ نے اس بچی کو بازیاب کرا لیا. جی اچھا اب, اور اس طرح کی خبریں روز آتی ہیں کہ آپ اس طرح جو بچے تشدد کا نشانہ بنتے ہیں ان کو آپ بازیاب کراتی ہیں اور اپنے پاس لے آتی ہیں, پھر اس کے بعد ہوتا کیا کہ ان لوگوں کو سزا ملتی ہے جو بچوں کے ساتھ یہ ظلم کرتے ہیں؟ کیا گھریلو ملازمین جو ہیں ان کے لیے بھی کوئی قاعدہ ضابطہ کو مقرر ہے؟ ان کی ملازمت کے کوئی اوقات ہیں؟ ان کا کوئی نظم ہے کہ نہیں؟ اس بارے میں ذرا بتائیے ہمیں شامی صاحب. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ ہماری حکومت اور چیف منسٹر کے ویژن کے مطابق ہم لوگوں نے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کو نئے سرے سے جو ہے وہ ری ویمپ کیا ہے. پہلے یہ بچے جو گھروں میں گھریلو تشدد کا شکار ہوتے تھے یہ بیچارے مجبور غلام ہیں جو گھروں کے اندر چار دیواری کے بیچارے دن رات محنت کرتے ہیں. پہلے ان کے اوپر ظلم ہوتا تھا اور قانون کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا, اور پتہ بھی چلتا تھا
تو اس کو جو ہے وہ جرم ہی تصور نہیں کیا جاتا تھا. ٹھیک. بعض اوقات یہ صورتیں نظر آئیں کہ بچوں کو بدترین تشدد کے بعد وہ بےچارے اپنا اس تشدد کو سہ نہ سکے اور وہ بےچارے دم توڑ گئے, موت سے ہم کنار ہو گئے. یہ مثالیں واضح ہیں. ٹھیک. اب ہم نے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کو نئے سرے سے جو ہے وہ تیار کیا ہے. ٹھیک. قانون ہمارا پنجاب ڈیسٹیٹیوٹ اینڈ نیگلیکٹڈ چلڈرن ایکٹ موجود ہے جو کروئلٹی آف چلڈرن کو بھی ڈیل کر رہا ہے. نہیں, یہ جو لوگ یہ ظلم کرتے ہیں ان کو سزا بھی ملتی ہے کیا؟ سامی صاحب, اصل میں ایشو یہ ہے کہ سزائیں تو قانون میں موجود ہیں اور ہر جرم کی سزا پاکستان کے اندر تعزیرات کے اندر موجود ہے. آئین اس کی اجازت نہیں دیتا, ہمارا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا. ایشو یہ ہے کہ اب ہم یہ چیف منسٹر صاحب کی ہدایت کے مطابق ہم نے ان کی جرائم کی سزا کو اضافے کے ساتھ اسمبلی میں لے کے جا رہے ہیں. کیا سزا تجویز کی آپ نے؟ میڈیا کی اویئرنیس کے بعد, میڈیا کی ساتھ ہمارے چلنے کے بعد یہ واقعات جو اب نہیں, سزا کیا ہوگی اس کی؟ اس کی سزا ہم جو ہے وہ اس وقت تو جو مختلف دفعات لگتی ہیں وقوعے کے مطابق, میڈیکل رپورٹ کے مطابق, بعض اوقات ضمانت کے ذریعے عدالتوں میں قانونی سہارا لینے کے بعد یہ نکل جاتے ہیں. مگر اب کیس اور حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ ہم ان کی سزائیں جو ہیں وہ بڑھائیں, جو دفعات ان پہ لاگو ہو سکتی ہیں وہ لگائیں. کوئی ناقابل ضمانت ہو جائیے؟ جی, ہم چاہ رہے ہیں کہ ناقابل ضمانت ہو, پھر دست اندازی پولیس ہو, پھر اس کے بعد کیس اس میں خود مدعی ہو. اور جتنے واقعات آپ نے الحمدللہ دیکھے ہیں, ہم نے 3 ماہ کے اندر شامی صاحب کتنے بچے آپ نے بازیاب کرائے 3 ماہ کے اندر؟ ہم نے 7 بچے شیر کے منہ سے نکالے ہیں. نہیں, اس کا مطلب یہ ہے پھر وہ بچے آپ کے پاس رہیں گے, آپ کی نگرانی میں پرورش پائیں گے مستقل طور پر؟ بالکل بالکل. وہ میرے آج بھی چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں امیر رباب ہے, جس بچی کو بری طرح تشدد کا نشانہ جہاں تھا ان کے علاقے. ان کو پھر آپ پڑھائیں گی, ہنر سکھائیں گی؟ شمی صاحب, آپ کبھی تشریف لائیے اور دنیا نیوز کے ذریعے آپ لوگوں کو بھی بتائیے حکومت کا یہ ادارہ ایسے بچوں کو تعلیم, تربیت, پرانی تعلیم اور ایون ان کے پیرنٹس جب آتے ہیں کہ یہ بچہ ہمیں واپس دے, تو اسٹیٹ اور گورنمنٹ کورٹ میں ریکویسٹ کرتی ہے. تربیت بھی دی جائے گی, لیکن سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ ان جرائم کے اوپر دفعات مزید سخت کی جا سکے تاکہ لوگ کسی کے بچے پر اس طرح وہ جو آپ قانون بنا رہے ہیں اس میں جلدی کرنی چاہیے اور لوگوں کو اس میں آگاہ کرنا چاہیے. لوگوں نے انہیں لاوارث سمجھ لیا ہے. ڈپارٹمنٹ دیکھیں, اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں, خواہ وہ میڈیا کے افراد ہیں, این جی اوز کے لوگ ہیں, ہمارے قانون کے وابستہ افراد ہیں, میں نے ان سب کی کنسنسس کے ساتھ لا میں امینڈمنٹ سجیسٹ کر دیے ہیں. سب کچھ جلدی کرنی, جلدی کی ضرورت ہے اس میں, اتنے تاخیر. شامی صاحب, اللہ کا شکر ہے کہ ہماری حکومت بچوں کو جو گھروں کے اندر تشدد کا شکار ہے, پہلے کوئی ان کو نہیں بچ کے لاتا تھا, اب ہم ان کو کھینچ کے لا رہے ہیں. ان شاء اللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی مدد کے ساتھ, ان شاء اللہ کی مدد کے ساتھ ہم ان بچوں کے لیے محفوظ قوانین بنائیں. بہت شکریہ صاحب. صادق چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو, ہم سے بات کر رہی تھی. قانون میں مزید سختی درکار ہے, مگر جو لوگ ان بچوں پہ ظلم کرتے ہیں ان کو قانون کو پابند, قانون کے ذریعے پابند بنانا چاہیے. ان بچوں کی تعلیم دلائیں گے, ان کی پرورش کریں گے. کام بھی کہہ رہے بچے, لیکن تعلیم حاصل کرے, ان کی پرورش بالکل. اور سب سے امیجیٹ رپورٹ ہے اگر کسی بچے کے ساتھ اس طرح زیادتی ہوئی ہے, وہ تھانہ کلچر پہ ہی ڈپینڈ کرے گا. لوگ جو ہے اپنے ارد گرد نظر رکھے, اپنے ہمسایوں پر نظر رکھے, ان بچوں کی سب یہ بچے پوری ذمہ داری ہیں پورے معاشرے کی. ہم اپنے بچوں کی طرح ان کی دستگیری کریں. اور امیجیٹ رپورٹ تھانے میں ہو رہی ہے, تھانہ کلچر کی تبدیلی کے سلسلے میں بھی بات ہو رہی ہے اور اب خاطر خواہ اقدامات بھی اس سلسلے میں کیے جا رہے ہیں. یہ تو گھروں کو تھانے بنایا ہوا ہے, اب یہاں ایک صورت یہ ہو رہی ہے کہ تھانوں کو گھر میں کیسے تبدیل کیا جائے کہ وہاں تھوڑی سی کمفرٹ لیول. آپ کی خواہش لگتا ہے پوری ہوتی جا رہی ہے, کیونکہ کافی ریولوشنری اسٹیپ اٹھائے جا رہے ہیں. بات کر رہے ہیں, دیکھیے بات یہ ہے کہ لاہور میں ایک تجربہ کیا جا رہا ہے, ہر تھانے میں 2 ایڈمن آفیسرز مقرر کیے گئے ہیں جو پبلک سروس کمیشن کے ذریعے جن کی سلیکشن ہوئی ہے. اور یہاں کے جو CCPO ہیں کیپٹن امین صاحب, اور یہ جو چیف ایڈمن آفیسر ہے عمر وک صاحب, انہوں نے مجھے یاد فرمایا تھا ایک ورکشاپ ہو رہی تھی جس میں وہ ایڈمن آفیسر سارے موجود, اور انہیں ہم نے بھی یاد کر لیا, وہ ہمارے پاس بھی موجود ہیں. وہ میں نے جب ان سے بات کی, ان لوگوں کا جذبہ دیکھا اور پھر ان کی گفتگو سنی, تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اب یہ ایڈمن آفیسر جو ہیں تھانوں میں موجود ہوتے ہیں, جب کوئی شخص وہاں اپنی فریاد لے کے جاتا ہے
تو براہ راست اسے ایس ایچ او کے پاس یا پولیس افسر دوسرے ان کے پاس جانا نہیں پڑتا, وہ ایڈمن آفیسر کے پاس جاتا ہے, یہ اس کی رہنمائی کرتے ہیں, اس کی معاونت کرتے ہیں, اس کو عزت سے پیش آتے ہیں. تو یہ ایک بڑی عجیب تبدیلی تھی جو میں نے محسوس کی. تو ابھی ہمارے کیپٹن امین صاحب بھی, عمر ویک بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو ذرا ان سے ذرا گفتگو کرتے ہیں مسئلے پر. جی بالکل, سی سی پی او کیپٹن ٹیڈ امین وینس اور ایس ایس پی سی آئی عمر ویرک صاحب ہے جن کے اوپر یہ ذمہ داری ہے, بلکہ چیف ایڈمنسٹریٹر آفیسر وہ لگیں گے ان پولیس اسٹیشن میں جتنے بھی ایڈمنسٹریٹر ہوں گے. جی شامی صاحب لائن پہ ہمارے ساتھ. کیپٹن صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ یہ بتائیے کہ یہ جو تجربہ آپ نے شروع کیا ہے, یہ 83 تھانے اس وقت لاہور کے؟ جی ایسے ہی, اور ہر تھانے میں دو آفیسر آپ نے مقرر کر دیے؟ جی ایسے ہی. تو یہ آپ کو خیال کیسے آیا اور کیا آپ محسوس کر رہے ہیں, اس کے نتائج کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ شامی صاحب تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی معاشرے, حکومت اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا کہ ہم یہ تھانہ کلچر میں کیسے تبدیلی لا سکتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھانہ کلچر میں جو سب سے پہلا سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی کسی شہری کو کوئی تکلیف ہو تو وہ بے خوف خطر, کسی ڈر خوف کے سے مبرہ ہو کر وہ پولیس اسٹیشن بھی وزٹ کر سکے اور پولیس کے دفاتر میں سینئر آفیسر سے بھی مل سکے. تو لہذا ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ لاہور کے تمام ایس پیز نے گورنمنٹ آف پنجاب اور پولیس ڈپارٹمنٹ کی وی این کے مطابق کہ ہم کوئی ایسا ایک انسٹیٹیوشن پولیس اسٹیشن میں ڈیولپ کریں, ٹھیک, کہ جہاں پر جو ایکسیسیبلٹی کا ایشو ہے اس کو ہم اوور کم کر سکیں. یعنی جب بھی کوئی فریادی آئے گا یا شکایت لے کر آئے گا وہ ان لوگوں سے ملے, ایڈمن آفیسر سے آ کے ملاقات کرے. جی شامی صاحب ایسا ہے کہ جو ہم نے یہ دفاتر میں یہ کیا کہ بغیر چٹ کے, بغیر کسی کارڈ کے, ریفرنس کے, ہم نے اوپن ڈور پالیسی بنائی ہوئی ہے. تو دفاتر کی حد تک تو یہ سسٹم لگایا, لیکن پولیس نہیں, آپ خود بھی اس پر عمل کرتے ہیں؟ جی 100% اس پر عمل ہو رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو دوسرا سٹیپ تھا وہ ہم نے کہا کہ جب پولیس اسٹیشن میں کوئی وزٹ کرتا ہے تو نارملی جو ایس ایچ اوز ہوتے ہیں اور انویسٹیگیٹنگ آفیسرز ہوتے ہیں دے آر ناٹ اویلیبل ان دا پولیس اسٹیشن. تو لہذا یہ ایک فل ٹائم ایڈمن آفیسر جو کہ پبلک سروس کمیشن سے کوالیفائڈ ہیں, ان کو ایک ماہ کی ٹریننگ دی گئی. اس میں تمام جو پیپل فرام آل واکس آف لائف انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. اور شامی صاحب میں یہ بڑے وسوخ سے کہہ سکتا ہوں, بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ ان ایڈمن آفیسر کی ٹریننگ اس لیول کی ہوئی ہے, ان کی موٹیویشن کا لیول یہ ہے کہ جب بھی کوئی سائل آتا ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس سائل کو کسی بھی آدمی سے کچھ سفارش کرانے کی ضرورت پڑے گی. ان کو اتنا ہم نے باختیار کر دیا ہے کہ ان کا کوئی بھی مسئلہ ہو, غرض کے کہ انہوں نے سی سی پی او لاہور یا ڈی آئی جی یا ایس ایس پی سے بھی بات کرنی ہے, کوئی ڈیسیجن میکنگ کا ایسا ایشو ہے, تو وہ ان کو اپنے خاندان کا فرد سمجھتے ہوئے وہ ہر آدمی کا کام کروانے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک. اچھا یہ بتائیں گے, یہ عمر ویک صاحب بھی موجود ہے یہاں؟ عمر صاحب جی. جی سر ابھی آپ سے گفتگو کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. تھانہ کلچر کی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے, پہلا قدم اٹھا لیا گیا ہے, لاہور سے اس کا آغاز بھی ہو گیا ہے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سی سی پی او کیپٹن ریٹائرڈ امین, جبکہ ایس ایس پی سی آئی عمر ویک بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. انہیں سے گفتگو دوبارہ سے شروع کرتے ہیں. جی شامی صاحب. عمر ویک صاحب. جناب علی سر, آپ چیف ایڈمن آفیسر ہیں میرا خیال ہے. جی سر. شامی صاحب میں سر ایک تو آپ کے کیا فرائض ہیں اس حوالے سے؟ ایک تو ادب کے لحاظ سے ہماری جو ٹریننگ کا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ میں شامی صاحب کہتے ہوئے بھی اپنے اندر گلٹی محسوس کر رہا ہوں کہ یہ ادب کا تقاضا ہے. تو یہ میرے ذمہ یہ لگایا گیا تھا کہ میں ان کی ٹریننگ کروں, تو میں ان کے ساتھ ایک مہینہ متواتر 10-10 گھنٹے ان سے بات کرتا رہا ہوں. تو یہ بات کرنے کے بعد ابھی اس قدر تیار ہو گئے ہیں کہ کل میں گیا تو ایک ایڈمن افسر ماڈل ٹاؤن پولیس اسٹیشن کے باہر جو بیریئر لگا ہے وہاں پر کھڑا تھا. میں نے کہا میاں ادھر کھڑے ہو؟ اس نے کہا میں ان لوگوں کے جو دکھ درد والے لوگ ہیں ان کے انتظار میں کھڑا ہوں. تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم ان کو ایسی بات دیں حضور آپ کی اجازت کے ساتھ. تبدیلی نے ایک وقت پر آنا ہوتا ہے اور اس تبدیلی کے لیے وقت جو ہے وہ درکار ہوتا ہے, لیٹ کی جا سکتی ہے وہ ضرور آتی ہے,
لیکن رویوں میں تبدیلی ایک مشکل کام تھا. اس مشکل کام کو ہم نے اپنے ذمہ لیا ہے اور ان کو یہ بتایا ہے کہ آپ کے پاس, میں ایک مثال سے بیان کرتا ہوں کہ ان کو یہ کہا کہ آپ کے پاس آنے والا پیاسا ہے اور زمین کی تہہ میں پانی موجود ہے, کسی جگہ پہ یہ 20 فٹ پہ نکلے گا, کسی پہ یہ 200 فٹ پہ. تو آپ نے اس پیاسے کی اس طرح خدمت کرنی ہے, 20 فٹ پہ مل جائے تو آپ اللہ کا شکر ادا کرنے, ورنہ آپ کی کوشش اس کے لیے 200 فٹ تک جائیں, آپ اس کو پیاسا نہ جانے دیں. اور اس کے لیے ہم نے آپ کو تکلیف دی, آپ آئے, آپ کی باتیں وہ کل اور بہتر طریقے سے جو آپ نے ان کو گائیڈ لائن دی پچھلے جمعے میں وہ ریپیٹ کر کے بتا رہے تھے. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ جو ان پر کوڑا پھینکتی تھی وہ بات کر رہے تھے, تو وہ ساتھ یہ بات کر رہے تھے کہ کعبے کی حرمت جو ہے اس سے انسان کی حرمت زیادہ ہے. وہ یہ بات کر رہے تھے کہ کعبے کی طرف تو ہم پاؤں نہیں کرتے, تو لوگوں کی ہم خدمت کیوں نہ کریں. یہ ان کی عمر پیشتہ بات یہ ہے کہ گویا آپ نے ایک لاہور کے شہری جو ہے ان کو یہ خبر بھی دے دی ہے اور ایک چیلنج بھی قبول کر لیا ہے کہ اب وہ تھانے میں جائیں گے تو وہاں ان کا استقبال مختلف طریقے سے ہوگا, اور اگر ان کو شکایت ہو تو وہ براہ راست آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں یا کیپٹن امین صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں. بالکل یہ اسی طرح ہی ہے, یہ رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک, اور یہ کبھی کسی کو انشاء اللہ تعالی, یہ اس کو ہم نے جب چیلنج کے طور پر لیا تو یہ چیلنج ہے. بس ٹھیک ہے, تو مطلب اب لاہور کے شہری جو ہیں وہ آپ کے اس کو آزمانے لیکن آپ کی دعائیں بھی چاہیے. لاہور کے شہریوں کے ابتدا میں یہ خوشخبری ہے, انشاءاللہ پورے پاکستان کو یہ خوشخبری ملے گی کیونکہ تھانہ کلچر چینج ہونے جا رہا ہے, اس کے لیے ابتدا لاہور سے ہوئی ہے. بہت شکریہ سی سی پی او لاہور کیپٹن رائڈ امین صاحب, ایس پی سی آئی عمر ویک صاحب, دونوں کا بہت شکریہ. یہ تو کلچر چینج ہو رہا ہے لیکن ایک اور کلچر ہے, اس کی طرف تھوڑی سی روشنی چاہیے. شامی صاحب, تازہ تنظیمیں سراپا احتجاج ہو گئی ہیں, بجلی بچاؤ کی حکومت نے ایک مہم شروع کی تھی اور اسلام آباد میں تو اس کا بالکل رخ ہی بدل گیا. تمام تازہ تنظیمیں بالکل یکزبان نظر آئیں, میڈیکل سٹورز تک بند تھے اسلام آباد میں, اور یہ اب لگ رہا ہے کہ جیسے اب یہ لاہور میں بھی کچھ ایسی ہلو جت شروع ہو چکی. آج ہڑتال تھی اسلام آباد, حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 8 بجے دکانیں بند ہونی چاہیے, کاروبار بند ہونا چاہیے. تو بجلی یہ بچاؤ مہم کا نتیجہ ہے, لیکن اس سے الگ یہ ہمارا جو کلچر ہے اس کو تبدیل کرنے کے لیے بھی یہ ضروری بات ہے. پوری دنیا میں شام کے وقت کاروبار بند ہو جاتا ہے اور دکانوں کو اجازت نہیں ہے. شام کو کھلنے والی دکانیں مختلف ہوتی ہیں, صرف ضروری امور کے لیے کھلی رکھی جا سکتی ہیں. اور یہ پاکستان میں جب میرے لڑکپن میں ایسا نہیں ہوتا تھا, آہستہ آہستہ ہم نے اپنی عادتیں خراب کی ہیں. اب یہاں لاہور میں دیکھتا ہوں ہماری لبرٹی مارکیٹ ہے, 2 بجے دکان کھل رہی ہے, 12 بجے کھل رہی ہے, اسلام آباد میں بھی یہ ہو رہا ہے اور رات گئے تک دکانیں کھلی رہتی ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ بجلی خرچ ہو رہی ہے, یہ اپنی جگہ ایک اس کی اہمیت ہے, کہ اصل بات یہ ہے کہ ہمارا پورا رویہ جو زندگی کا ہے اس نے تبدیل کیا ہے, نیچر سے ہٹ کے جا رہا ہے, نیچر سے ہٹ کے جا رہا ہے, اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے. یہ پاکستان وہ ملک ہے جس میں سورج بڑی جلدی طلوع ہوتا ہے اور سورج کی روشنی سے کام کا آغاز کرنا چاہیے, وسیع دن مل جاتا ہے, ہمیں دن بڑا ملتا ہے. اور شام کو یہ دکانیں کاروبار بند ہونا چاہیے. اور اگر آپ امریکہ میں چلے جائیں, چائنا میں چلے جائیں, یورپ میں چلے جائیں, انڈیا میں چلے جائیں, ہر جگہ کاروبار بند کرنے کے اوقات موجود ہیں. صرف پاکستان یہ ملک ہے جہاں کے ہمارے جو اہل اقتدار ہیں ان باتوں سے بے نیاز ہو گئے, اور دکاندار ہوں, ہم میڈیا والے ہوں, ہمارے مولوی صاحبان ہوں, ہمارے یعنی مزدور ہوں, ہمارے آجر ہوں, ہر شخص جو ہے وہ اپنی مرضی ٹھونسنا چاہتا ہے. اور پاکستانی عوام کو خرگوش بنایا ہوا ہے, نئے نئے تجربہ کرنا چاہتے ہیں. اور ابھی کہہ رہے ہیں لوگ ہم جی دکانیں بند نہیں کریں, کیوں نہیں کریں گے؟ دکانیں ہر قیمت پر بند ہونی چاہیے, حکومت کو بالکل کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. اور اگر انہوں نے یہ موقف, ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ تاجروں سے ملاقات, کیونکہ آپ نے عادتیں برسوں میں خراب کی ہیں, تو اب تھوڑی اس کو مہلت یہ دی جا سکتی ہے کہ ابتدائی طور پر آپ یہ کہیں چلیے جی 9 بجے کاروبار بند ہو جائے گا, 9 بجے تک, 8 بجے کی بجائے چلو جی 9:30 بجے بند ہو جائے گا.
एक महीने के बाद आधा घंटा और पीछे आ जाए, फिर एक महीने के बाद आधा घंटा और पीछे आ जाए। हर शख्स अपनी जिम्मेदारी पूरी करे और इस तरीके से आप बिल आखिर वही डिसिप्लिन यहां नाफिज कर रहे हैं जो पूरी दुनिया में मौजूद है। यानी दुनिया जिस नहज से हाथ उठाना चाह रही है, हम लोग उस नहज पे जाना चाह रहे हैं और पता नहीं कितने अरसे का इंतजार करेंगे। यहां वक्त को एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे और फिर कुछ नए मौजूद। वेलकम बैक। इमाम काबा शेख खालिद अल गांधी दौरा पाकिस्तान में हैं और दौरा पाकिस्तान 7 दिन का और इससे एक्सटेंड भी हो सकता है, क्योंकि अब यह कहा जा रहा है कि अब जो जुम्मा आएगा फैसल मस्जिद में वो नमाज जुम्मा की अमामत भी अदा करेंगे। शामी साहब से जानेंगे। शामी साहब ये बताइएगा, शेख खालिद अल गांधी इमाम काबा क्या असरात होंगे उनके इस दौरे के और मकासद पे भी थोड़ी रोशनी डाल दें। देखिए, शेख खालिद अल गांधी जो मस्जिद हराम के 6 इमाम हैं वहां, उन सीनियर इमाम है, यानी अब्दुल रहमान सुदेस के बाद ये सीनियर इमाम है और वहां से तशरीफ लाए हैं। एक सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान एक बरादराना ताल्लुक तो हमेशा से मौजूद है, लेकिन ये जो यमन के हवाले से कुछ थोड़ा कन्फ्यूजन पैदा हुआ, अवहम पैदा हुआ, तो इमाम साहब ने यहां आकर एक ऐसा एक लोगों की मोहब्बत का जो मजारा हुआ उनके साथ, उसने सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात को एक नई तकवीत दे दी। और इमाम साहब जब आए यहां, आप देखिए, उन्होंने जुमा जो है लाहौर में बैरिया टाउन की जामे मस्जिद में पढ़ाया, उसके बाद नमाज फजर जो है वो मंसूरा में अदा की सराजुल हक साहब के साथ, और फिर जो जोहर की नमाज है जामिया वो जामिया अशरफिया में, मगरिब की नमाज जो है वो बादशाही मस्जिद में। तो आप इमाम साहब ने मुख्तलिफ मसाजिद में जो नमाज अदा की, ये भी अपनी नौयत का एक मुनफरद वाक़ है। इससे पहले इस कभी किसी इमाम की इस तरह तरतीब नहीं हुई जो इस दौरे की हुई। अब दिलचस्प बात क्या है कि ये दौरा तो यूं मालूम होता था कि सरकारी तौर पर किया जा रहा है, और हां देखिए, शहबाज शरीफ साहब ने उनको अपने यहां नाश्ते पर भी मधु किया और उन्होंने जमीते अहले हदीस का जोराना जो है उसमें भी शिरकत की, और अब तो इस्लामाबाद में है, ऐवान सदर में गए, अब पार्लियामेंट में गए, और यह कहा कि हर सऊदी पाकिस्तानी है, हर पाकिस्तानी सऊदी है। और दिलचस्प बात यह है कि यह दौरा जो था यह बहरिया टाउन की दावत पर था, यानी मलक रियाज साहब उनके यहां मेजबान थे, उन्होंने उनको यहां इस कायल किया कि वो पाकिस्तान तशरीफ लाए। वो बड़ा बरवक्त दौरा, यानी एक सफारतकारी का शाहकार था एक, और इमाम साहब तशरीफ लाए, उनके इंतजाम उन्होंने किए, और इमाम साहब जो हैं जो सऊदी यहां सफीर है इस वक्त भारत के फराज अदा कर, उनका हम 4 साल से कोशिश में थे कि इमाम साहब आए, लेकिन ये मलक रियाज साहब के हिस्से में ये सआदत आई, और फिर इमाम साहब ने कुरान करीम भी उनको तोहफे में दिया और ये भी कहा कि आपको हज करना है इस साल, क्योंकि आपने हज नहीं किया हुआ, और अगर आप हज पे नहीं आए तो मैं खुद लेके जाऊंगा। इस तरह से अब ये जो मलक रियाज साहब हैं उनकी कोशिश से सऊदी अरब और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात थे उनमें एक नई तवानाई जो है वो पैदा हुई, और यमन के हवाले से भी, और इमाम साहब जहां जहां गए लोगों ने जाहिर है कि मोहब्बत और अकीदत से उनका इस्तकबाल किया, लाखों लोगों ने उनके पीछे नमाज अदा की, और सऊदी अरब के साथ जो भाईचारा है उसको एक नई जहत अता। मलिक रियाज साहब इंटेंशनली इन तमाम मामलात के अंदर इन्वॉल्व रहे ताकि पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं उसमें मजीद बेहतरी हो, और स्पेशली एक बड़ी, देखिए, इसकी दाद देनी चाहिए, बस जो भी उनका मकासद से आगाह कर रहे थे आप इमाम काबा शेख खालिद अल गांधी का जो पाकिस्तान का दौरा। उन्होंने एक बात और भी कही, उन्होंने बड़ी, उनका ईरान और सऊदी अरब के दरमियान भी ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, इमाम साहब ने कहा, क्योंकि फिरका वाराना
مسائل میں ہمیں نہیں الجھنا، عالم اسلام کو اکٹھا ہونا چاہیے، جہاں بھی بات ہوئی اتحاد ایران اور سعودی عرب کی دوریاں بھی ختم ہونی چاہیے، بالکل، اور پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تو کوئی دوری موجود ہی نہیں ہے، ہر جگہ بات ہوئی، بہت خوب ہوئی. شامی صاحب پروگرام آخری مرحلے میں داخل ہو رہا ہے، آج ایک ہیرو کا ذکر کرنا ہے جس کی سالگرہ ہے. ہاں آج تو دیکھیے جو ہمارے میجر شبیر شریف شہید ہیں، جو ہمارے جنرل راحیل شریف صاحب کے بڑے بھائی، ان کا یوم پیدائش 1943 میں، وہ 28 اپریل کو پیدا ہوئے اور پھر انہوں نے 1971 کی جنگ میں نشان حیدر کا اعزاز حاصل کیا، جامع شہادت نوش کیا، اور ان کو ستارہ جرت بھی ملا، نشان حیدر بھی ملا، پہلے افسر ہیں، پہلے افسر ہیں. تو ان کو ہم یاد کرتے ہیں آج اور ان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کا جذبہ جو ہے وہ ہمارے ہر سپاہی میں اور ہر پاکستانی میں بھر دے، وقت کی ضرورت بھی یہی ہے. اچھا اور ایک بات دیکھیے، جو عبد الحفیظ خان صاحب، ہمارے ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب کے بڑے بھائی، وہ کراچی میں انتقال کر گئے. ڈاکٹر صاحب کو یہ صدمہ اٹھانا پڑا، اللہ تعالیٰ عبد الحفیظ خان صاحب کی مغفرت کرے اور ڈاکٹر صاحب سے بھی ہم تعزیت کا اظہار کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ہم یہ دیکھیے، طلال بگٹی صاحب، طلال بگٹی جو ہیں یہ نواب اکبر خان بگٹی کے دوسرے بیٹے تھے، ان کے بڑے بھائی تھے سلیم بگٹی، ان کو وہ ایک نشانہ بن گئے تھے، ان کو مار ڈالا گیا، اور اس کے بعد طلال بگٹی صاحب جو تھے وہ ان سے کو والد ان کے کو کھچے کھچے تھے، ناراض تھے. لیکن بہرحال اپنے والد کے انتقال کے بعد انہوں نے جمہوری وطن پارٹی کی قیادت سنبھالی. کچھ عرصہ گیا آپ دیکھے، یہ شاہ زین بگٹی جو ہیں وہ ان کے بیٹے ہیں، بالکل. اور ایک آپ دیکھیے، انہوں نے ایک وفاق جو ہے وفاق پاکستان کی سیاست کی، لاہور بھی آئے. جب اکبر بگٹی نے جامع شہادت نوش کیا تو اس وقت ہم لاہور سے عارف نظامی صاحب اور الطاف حسن قریشی صاحب اور خود میں، ہم وہاں گئے تعزیت کے لیے، ان سے ملاقات ہوئی. اس کے بعد جب بھی لاہور آئے ان سے تبادلہ خیال ہوا، بڑا ایک جوش و ولولہ تھا ان کا، پاکستان سے بڑی محبت تھی، بڑی کمٹمنٹ تھی وفاق پاکستان، اور اس کی سیاست پر یقین رکھتے تھے. اور ایک تو دیکھیں نا، برامداد بگٹی جو ہیں وہ تو ایک دوسری دنیا میں چلے گئے، بالکل. اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ ان کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہوگا، لیکن یہ جو بگٹی خاندان ہے اس میں طلال بگٹی صاحب اور ان کے بیٹے اور پھر علی بگٹی، یہ سارے جو تھے پاکستان کے ساتھ ایک محبت کا دم بھرتے رہے. تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے اور ان کے جو بچے ہیں ان کو صبر دے اور حوصلہ دے. بلکہ آخری امیڈیٹ ٹاک پہ ان کا یہ کہنا تھا کہ پنجاب بڑے بھائی جیسا ہے بلوچستان کے لیے، اور ہر حال میں بڑے بھائی کا ہی کردار ادا کرتا ہے. یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. پروگرام نقطہ نظر سے مجھے سلمان حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.